حضرت حافظ و قاری مولانا محمد عبداللہ قریشی صاحب الازہری قطیب مکہ مسجد و نائب شیخ الجامع جامع نظامیہ کی نماز جنازہ کل بعد نماز ظہر مکہ مسجد میں ادا کی جائے گی اور تدفین درگاہ حضرت عبداللہ شاہ صاحب قبلہ رحمۃ اللہ علیہ واسے واقع مصری گنج میں عمل میں آئے گی. اور جیسے کہ یہ اعلان کیا جا چکا ہے کہ ٹھیک 1 بجے نماز ظہر ہوگی, اس کے بعد نماز جنازہ ہوگی, تدفین مصری گنج میں نقشبندی چمن میں ہوگی.